नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि तमाम जंगजू तंजीमों की जानिब से पहली बार एक ज्वाइंट कमांड सेंटर काम कर दिया गया है, जिसके तहत ये रीजनल वॉर लड़ी जाएगी। यमन, इराक, शाम, लेबनान और बाकी जितनी भी जंगजू तंजीमें हैं, सबका पहली बार एक ज्वाइंट कमांड सेंटर काम किया गया है, जहां पर तमाम जंगजू तंजीमों के कमांडर्स बैठेंगे और इस जंग को मॉनिटर कर रहे होंगे। यानी जैसे होता है ना कि एक एलाइड फोर्सेस लड़ रही हैं और उन एलाइड फोर्सेस का एक ही पीछे कमांड रूम होता है, तो ये बिल्कुल वैसे ही है। अगर आप रेड सी की मिसाल ले तो जो अमेरिका और उसके इत्तेहादी यहां पर आए थे रेड सी में, तो उसके लिए भी एक कमांड सेंटर कायम किया गया था जो कि ग्रीस में कायम हुआ था। तो जहां भी एलाइड फोर्सेस लड़ती हैं तो पीछे कमांड सेंटर एक होता है, वहां से सबको जो है वो ऑर्डर्स जारी किए जा रहे होते हैं, इंस्ट्रक्शंस दी जा रही होती हैं। तो पहली बार एक ज्वाइंट कमांड सेंटर कायम हो चुका है, ये इतला सामने आ रही है। और हजारों इजरायली फौज गजा से निकलकर लेबनान की तरफ जा रही है। ये अब तक की दूसरी सबसे बड़ी खबर है, गजा से फौज निकलकर लेबनान की तरफ जा रही है। और ये सबसे बड़ा सबूत है एक बड़ी जंग का, क्योंकि हमने नहीं देखा कि गजा से निकलकर फौजें जा रही हों। क्योंकि रिजर्व फौजें जरूर गई हैं लेबनान की तरफ, लेकिन गजा से उन्होंने फौजें नहीं निकाली। तो इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है कि गजा से अब जो मेन वॉर फ्रंट है वो लेबनान की तरफ शिफ्ट हो रहा है। और मैं जाते जाते ये भी पूछना चाहता हूं कि ये फौज जो ये गजा से निकाल रहे हैं, ये भी बताते जाएं कि गजा में सिविलियंस को अटैक करने के अलावा और गजा को मलबे का ढेर बनाने के अलावा इनकी अचीवमेंट क्या है। क्या हमास खत्म हो गई है? क्या इनके कैदी वापस आ गए हैं जो इन्होंने अपने वॉर गोल्स डिक्लेयर किए थे? दोनों में से एक भी पूरा नहीं हुआ है। रूस ने नाज़रीन बहुत बड़ा बयान जारी किया। रूस ने इलाकाई जंग की जो है ना बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है और दुनिया को पैगाम दे दिया है कि इलाकाई जंग का वक्त आ चुका है और इसका जिम्मेदार इसराइल है। और इसराइल और उसके पीछे बैठे हुए सारे मगरब में वो इत्तेहादी जिन्होंने इसराइल को ये छूट दी हुई है कि वो मैड डॉग की तरह बिहेव कर रहा है और जहां पर उसका जो जी चाहता है वो करता चला जा रहा है, उसको असले और इकोनॉमी और सारी सपोर्ट दी जा रही है। तो इसके जिम्मेदार वो हैं और इस जंग के नतीजे में जो तबाही आएगी उसकी जिम्मेदारी सारी की सारी इसराइल के ऊपर होगी। और यहां से फिर वो जंग छिड़ेगी, ना सिर्फ इलाकाई जंग बल्कि उससे भी बहुत आगे जो है ना मामलात होने जा रहे हैं। इजरायली आर्मी चीफ के सामने लेबनान को इन्वेड करने के हवाले से प्लान रखा गया है, इस बारे में भी बात करेंगे। ताज़ा तरीन और भी बहुत सारी तफसीलात है आपके साथ शेयर करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, इस जंग में दुनिया बड़े बड़े मजालिम विटनेस कर रही है, क्योंकि फ़लस्तीन और उसके इत्तेहादियों का सामना एक ऐसी शैतानी ताकत के साथ है जिसका फितना इस वक्त पूरी दुनिया में फैल चुका है, जो इंसानी तारीख का सबसे जालिम तरीन एक कुव्वत है और जिसका जोर सिर्फ और सिर्फ सिविलियंस के ऊपर चलता है। और इसराइल के इस हमले पर जो लेबनान में हुआ है, बहुत बड़ी खबर आपके साथ ये शेयर कर रहे हैं कि दुनिया से मजम्मत होना शुरू हो गई है, क्योंकि डायरेक्टली सिविलियंस अंडर अटैक आए हैं। इस बात को समझिए, अगर सिर्फ हिजबुल्लाह के फाइटर्स अंडर अटैक आते तो मामला कुछ और था, लेकिन यहां पर सिविलियंस अंडर अटैक आए हैं तो दुनिया की मजम्मत जो है वो इस वक्त हो रही है। तो यहां पर हमारी बात अगेन सच साबित हो रही है कि ये इसराइल की कोई मिलिट्री अचीवमेंट नहीं है, ये उसका कोई बहुत बड़ा कारनामा नहीं है जो उसने लेबनान में किया है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे गजा में उसने हजारों निहत्ते फलस्तीनियों को शहीद किया है, तो बिल्कुल वैसा ही काम उसने लेबनान में कर दिया है। तो जैसे गजा में उसकी कोई अचीवमेंट नहीं है और गजा में हजारों फलस्तीनियों की शहादतें इसराइल के जो बका है उसके लिए उसको कोई मददगार साबित ना होंगी, तो बिल्कुल लेबनान में जो सिविलियंस की कुर्बानियां हैं वो उल्टा इसराइल के जो इख्तिताम का सबब अल्टीमेटली जो है वो जाकर बनेंगी। मैं आपके सामने पहले हेडलाइंस रख देता हूं, फिर आपको अंदाजा होगा। बेल्जियम से खबर सामने आ रही है। बेल्जियम डिप्टी प्राइम मिनिस्टर डिनाउंस टेरर अटैक इन लेबनान एंड सीरिया। टेरर अटैक इसको बेल्जियम कह रहा है और सारी दुनिया भी कह रही है। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, द अटैक इन लेबनान एंड सीरिया इज अ ब्रूटल एस्केलेशन ऑफ वायलेंस एंड वी कॉल फॉर एन इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन। आयरलैंड का बयान देखिए, पेजर अटैक इन लेबनान क्लियरली वायलेट्स द जेनेवा कन्वेंशन। अब ये बर्तानिया की भी बोगस पॉलिसी आप देखिए कि स्कॉटलैंड के साथ उसका मसला चल रहा है, स्कॉटलैंड फलस्तीन के साथ खड़ा है और जो इंग्लैंड है वो यानी बतौर यूके वो इसराइल के साथ खड़े हुए हैं। यानी स्कॉटलैंड यूके से इस वक्त अलहदगी चाह रहा है, आज़ादी चाह रहा है और स्कॉटलैंड स्ट्रॉन्ग सपोर्टर है फलस्तीन का। तो कितनी इनकी बोगस पॉलिसी है कि
ऑलरेडी आपके आपस में फड्डे चल रहे हैं और आप इस जंग की वजह से दोबारा अपने आप में डिवीजन पैदा कर रहे हैं। बहरहाल, तो आयरलैंड का पेजर अटैक इन लेबनान इज डेलिबरेट डिसरिगार्ड फॉर पीपल्स लाइफ बिकॉज दे एक्सप्लोडेड इन द पब्लिक प्लेसेस। ये टेरर अटैक है क्योंकि पब्लिक प्लेसेस के अंदर ये धमाके हुए हैं, ये कोई मिलिट्री वो कार्रवाई नहीं थी। द सिचुएशन इज वेरी वरीइंग, जोसेफ बोरेल कह रहा है, and I can only condemn these attacks that endanger the security and stability of the Lebanon। ठीक है, अब ये मैंने चंद बयानात आपके सामने रखे हैं और यूरोप के भी बयानात आपके सामने हैं। इससे ये नहीं होगा कि इजराइल रुक जाएगा, इन बयानात से इजराइल रुकने वाला नहीं है। इजराइल रुकेगा जैसे यूनाइटेड नेशन के जनरल सेक्रेटरी ने कहा था कि इजराइल सिर्फ ताकत की जुबान समझता है, तो उसको ताकत के मीडियम में ही जवाब देना पड़ेगा तो बात उसकी समझ में आएगी। अच्छा, इन बयानात से ये मामला रुकने वाला नहीं है, लेकिन इन बयानात से जो चीज एस्टेब्लिश हो रही है वो ये कि ये इजराइल की कोई मिलिट्री अचीवमेंट नहीं है, ये कोई मिलिट्री ऑपरेशन नहीं था, ये कोई मिलिट्री कार्रवाई नहीं थी, बल्कि ये एक बुज़दिलाना और दहशतगर्दाना कार्रवाई थी जिसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें इजराइल ने अपने सारे असर और रसूख का इस्तेमाल किया है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप मैस किलिंग्स के लिए केमिकल वेपन्स का इस्तेमाल करते हैं, तो ये भी तो बिल्कुल वैसा ही है। इसका मीडियम मुख्तलिफ है, मैस किलिंग्स इसमें भी हुई हैं और केमिकल वेपन्स में भी हुई हैं। तो असल बात जो समझने वाली है कि कोई अचीवमेंट नहीं है और ये एक दहशतगर्दाना और बुज़दिलाना कार्रवाई है जो इजराइल ने की है। तो ये एक बात होगी। आगे चलते हैं तो 460 सर्जरीज इस वक्त कंप्लीट हो चुकी हैं और लेबनान से खबर ये सामने आ रही है कि ज्यादातर जो सर्जरीज हुई हैं वो फेस और आइज की हुई हैं, क्योंकि हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं कि किस तरह फेस के करीब ये पेजर्स एक्सप्लोड हुए हैं और चेहरा मुतासर हुआ है। तो फेस और आइज की सर्जरीज 460 कंप्लीट हो चुकी हैं। अच्छा, अब जरा देखिए रूस का जो बयान सामने आया। इस वक्त तमाम गवर्नमेंट्स, तमाम इदारे वो ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि रीजनल वॉर का आगाज हो चुका है और अब बस मतलब उसकी चिंगारी तो जला दी गई है, अब इसको शोला बनना है, ये अगले कुछ घंटों में बने या 2 दिनों में बने। रशिया का अहम तरीन बयान सामने आया है। द अटैक ऑन द कम्युनिकेशन डिवाइसेज इन लेबनान is an act of comprehensive war and aims to provoke a major war in the region। रशिया ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि इजराइल ही जिम्मेदार है और इजराइल का ये जो अमल है ये कंप्रीहेंसिव वॉर छेड़ने के मुतरादिफ है और अब हम रीजनली ऑन द ब्रिंक ऑफ अ मेजर वॉर पहुंच गए हैं। इजराइल का ये इकदाम छोटा मोटा इकदाम नहीं है, ये इस लेवल का इकदाम है कि इसने मामले को कंप्रीहेंसिव वॉर की तरफ धकेल दिया है। दिस इज एन एक्ट ऑफ कंप्रीहेंसिव वॉर। ये नहीं है कि एक लीडर को निशाना बनाया गया है, कोई एक प्रिसाइज अटैक किया गया है, ये थ्रू आउट द लेबनान और जितनी बेदर्दी से लेबनीज को निशाना बनाया गया है। दिस इज एन एक्ट ऑफ टेरर एंड दिस इज एन एक्ट ऑफ कंप्रीहेंसिव वॉर। रूस ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि अब दुनिया इस तबाही के लिए जो है वो तैयार हो जाए जो आगे आने जा रही है। अच्छा, अब एक्सियोस रिपोर्ट कर रहा है कि हिजबुल्लाह अटैक करने जा रही है। हिजबुल्लाह में लॉन्च अ मेजर रिटेलिएटरी अटैक अगेंस्ट इजराइल। ये एक्सियोस रिपोर्ट कर रहा है कि मेजर रिटेलिएटरी अटैक इस वक्त हिजबुल्लाह इजराइल के ऊपर करने जा रही है। अगर इजराइल के अंदर से हम जो ताज़ा तरीन इस वक्त तफसीलात आ रही हैं और 4-5 बहुत इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं, यानी हम 2-3 चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं कि रीजनल वॉर क्या अब छिड़ने का वक्त आ गया है और दोनों तरफ से चूंकि खबरें हैं कि हिजबुल्लाह भी अटैक करने जा रही है और इजराइल भी अटैक करने का इरादा रखता है। ठीक है, तो दोनों तरफ से हम देखने की कोशिश कर रहे हैं कि पहले कौन हमला करेगा और क्या वाकईतन अब उस अनइमेजिनेबल वॉर का वक्त आ गया है और इस हमले का नतीजा क्या निकलेगा और फिर मामला आलमी जंग तक किस तरह जा रहा है और रेजिस्टेंस किस हद तक तैयारी कर रही है। हसन नसरुल्लाह ने देखेंगे आज स्पीच नहीं की तो उसका मतलब बहुत सारी चीजें जो है वो डिस्कस हो रही हैं। रशिया चाइना से राब्ते हो रहे हैं, रीजनली एक दूसरे से राब्ता किया जा रहा है, तो मतलब बटन ही दबाना ना, तो बटन दब गया, जब ट्रिगर दब गया तो फिर वहां से वापसी तो नहीं होगी। तो इसलिए कुछ चीजें हैं जो इस वक्त डिस्कस हो रही हैं, तो उन सारी चीजों को भी हम खंगालने की कोशिश करते हैं। पहले जरा इजराइल से देखें। इजराइल से 4-5 बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। एक तो ये कि इजराइल पूरी तरह से अलर्ट के ऊपर है, रेजिंग द अलर्ट लेवल इन द एयर डिफेंस सिस्टम एंड द एयर फोर्स इन द एंटीसिपेशन ऑफ अटैक फ्रॉम हिजबुल्लाह। तो वो जितना भी बहरहाल अपना कर लें कि हम इतने अलर्ट हैं और हम उतने अलर्ट हैं, जब सैकड़ों और हज़ारों मिसाइल आएंगे तो ये सबको पता है कि इजराइल उसका दिफा नहीं कर सकेगा, इजराइल उसका सामना नहीं कर सकेगा। दूसरी बात नज़र ये सामने आ रही है कि इजराइल में इस हमले को जो लेबनान के ऊपर हुआ है इसको कंप्रीहेंसिव वॉर की ओपनिंग कहा जा रहा है।
یعنی اگر 50 ٹینک لیبنان میں داخل ہو جاتے تو آپ بالکل اس کو کلیئرلی سمجھتے کہ یہاں پر اب ریجنل وار سٹارٹ ہو گئی ہے. ایون 2 ٹینک بھی داخل ہو جاتے تو آپ سمجھتے کہ یہ ریجنل وار سٹارٹ ہو گئی ہے. تو یہ جو ڈیفرنٹلی اٹیک کیا گیا ہے اور ٹیکنالوجیکل اٹیک کیا گیا ہے, اس کو اسرائیل کے اندر کمپریہنسو وار کا اوپننگ کہا جا رہا ہے. The explosion of the booby-trapped communication devices was programmed as a surprise opening strike in comprehensive war. یہ سرپرائز اوپننگ سٹرائک ہے کمپریہنسو وار کے لیے, یعنی کمپریہنسو وار ہم نے اس حملے کے ساتھ چھیڑ دی ہے, اسرائیل یہ کہہ رہا ہے. آگے ناظرین چلے تو بہت غیر معمولی خبر جو اس بات کی تصدیق کر رہی ہے اس بڑی جنگ کے حوالے سے کہ غزہ سے فوجیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں. یہ اب تک کی سب سے بڑی خبر ہے, کیونکہ اصل تو معاملہ غزہ ہے. تو غزہ میں کیا کچھ ہو رہا ہے ہمارے لیے پرائمری چیز وہ ہے. تو غزہ سے فوجیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں. کس وجہ سے؟ ڈیو ٹو لیبنان وار. مطلب اگر وہ ریزرو بھیجیں تو چلیں پھر بھی سمجھ آتی ہے, لیکن وہ ریزرو نہیں بھیج رہے, وہ غزہ میں جو فوجیں لڑ رہی ہیں ان کو بھیج رہے ہیں. یعنی وہ غزہ سے کمپلیٹلی شفٹ کر رہے ہیں لیبنان کی طرف. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ غزہ میں ان کو شکست ہو چکی ہے. غزہ میں وہ کچھ بھی اچیو نہیں کر سکتے ہیں. انہوں نے جو غزہ کو ملبے کا ڈھیر بنانا تھا وہ بنا لیا, لیکن اصل جو مقصد تھا حماس کا خاتمہ, قیدیوں کی واپسی, وہ تو نہیں ہو سکتی. تو وہاں پر ان کے روزانہ کی بنیاد پر فوجی مر رہے ہیں, اور مستقبل قریب میں بھی حماس کی شکست کوئی نظر نہیں آ رہی ہے. تو اس لیے یا تو ان کو جنگ روکنی چاہیے تھی اور دنیا کو مجبور کرنا چاہیے تھا اسرائیل کو جنگ روکنے کے لیے, لیکن اسرائیل نے جنگ تو نہیں روک رہا. تو اس لیے ان کو نیا فرنٹ چاہیے تھا, اور وہ لیبنان کا فرنٹ ہے. اور اب غزہ سے فوجیں نکالنے کا مقصد یہ ہے کہ اب ان کا مین فرنٹ لیبنان ہوگا. یہاں پر وہ تھوڑی بہت فوج رکھیں گے اور اسی طرح سویلینز کے اوپر بم گراتے رہیں گے, اور مین فرنٹ جو ہے وہ اب لیبنان کا بننے جا رہا ہے. غزہ سے فوجیں نکالنا اس بات کو کنفرم کر رہا ہے. کمانڈو بریگیڈ 98 moves from the south to operate under northern command until further notice. ساؤتھ مطلب یہ غزہ والا ایریا کو وہ ساؤتھ کہتے ہیں, نارتھ وہ کہتے ہیں جو مطلب لیبنان بارڈر والے سائیڈ والے سارے ایریاز ہیں, وہ نارتھ ہے, اور ساؤتھ یہ ایلات والے سائیڈ والے ایریاز ہیں. The 98th division was planned to remain in Gaza, but in recent days it was decided to move it to the north. 98 ڈویژن جو ہے وہ بھی پلان کی جا رہی تھی کہ اس کو غزہ میں رکھا جائے, لیکن اب اس کو ڈیسائیڈ کیا گیا ہے نارتھ میں بھیجنے کے لیے. یہ بھی اب تک مطلب ڈویژن میں ہزاروں فوجی ہوتے ہیں, تو 98 ڈویژن اور کمانڈو بریگیڈ جو ہے وہ بھیجی جا رہی ہے نارتھ میں حزب اللہ سے لڑنے کے لیے. اچھا آگے ناظرین چلے تو بڑی خبر اسرائیل سے یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ اسرائیلی آرمی چیف کے سامنے 2-3 پلانز رکھے گئے ہیں کہ لیبنان کو انویڈ کس طرح سے کرنا ہے, لیبنان میں کس طرح سے داخل ہونا ہے. دا کمانڈر آف دا ناردرن کمانڈ پریزنٹڈ دا چیف آف سٹاف اینڈ دا پولیٹیکل ایکلیون ود a series of plans to launch a ground operations in Lebanon. سیریز آف پلانز, 5-7 طرح کے پلانز جو ہیں وہ رکھے گئے ہیں اسرائیلی آرمی چیف کے سامنے, کہ جس میں سے وہ شارٹ لسٹ کر کے پھر نتن یاہو کے سامنے اس کو فائنل اپروول کے لیے رکھا جائے گا فار دا انویژن آف لیبنان. یہ بھی اسرائیل سے خبر آ رہی ہے. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دونوں طرف سے خبریں ہیں. اس سے پہلے جو لیبنان پر حملے سے پہلے صرف اسرائیل کے حوالے سے خبریں تھی کہ اسرائیل ہی اٹیک کرے گا, لیکن اب ہم کچھ نہیں کہہ سکتے حتمی طور پر کہ پہلے کون اٹیک کرے گا. حزب اللہ بھی کر سکتی ہے اور اسرائیل بھی کر سکتا ہے. اچھا, پرائم منسٹر نتن یاہو اینڈ پریزیڈنٹ آئزک held a meeting to discuss security developments. نتن یاہو اور اسرائیلی جو صدر ہے اس کی بھی ملاقات ہوئی ہے. تو یہ اسرائیل سے آنے والی تازہ ترین خبریں ہیں. لیکن اگر ہم اس حملے کے حوالے سے دیکھیں کہ اسرائیل میں کیا کوئی ریالٹی بدلی ہے, اسرائیل میں جو اس سے پہلے تنقید ہو رہی تھی کہ اسرائیل کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے اور اسرائیل اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے, اور وہ اسرائیلی جنرلز جو یہ کہہ رہے تھے کہ 1 سال سے پہلے اسرائیل ختم ہو سکتا ہے, اس کی سیکیورٹی کولیپس ہو رہی ہے. تو کیا لیبنان پر حملے کے بعد اندرونی طور پر کوئی تبدیلی آئی ہے؟ کیا اس حملے کو اسرائیل کی جو سیکیورٹی لیڈرشپ ہے وہ اپریشیٹ کر رہی ہے, یا یہ سمجھ رہی ہے کہ اس سے اسرائیل بہت پاورفل ہو کر ابھرے گا, یا کوئی بہت بڑا گراؤنڈ لیول کے اوپر تبدیلی آ گئی ہے؟ تو یہ بیان بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اسرائیل میں اس حملے کو بالکل اپریشیٹ نہیں کیا جا رہا, اور وہاں پر کوئی صورتحال کی تبدیلی نہیں آ رہی ہے. ان کی جو فارمر ملٹری لیڈرشپ ہے وہ اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے کہ یہ ایک بے تکا اٹیک ہے جس سے اسرائیل کی جو ریالٹی ہے وہ بدلنے والی نہیں ہے,
اور اسرائیل کی جو سیکیورٹی ہے اس کو کوئی سہارا ملنے والا نہیں ہے اور وہ ہماری کوئی ڈیٹرنس اس سے بحال ہونے والی نہیں ہے. یہ میں آپ کے سامنے اسرائیلی سابقہ آرمی چیف کا بیان رکھنے جا رہا ہوں. نیتن یاہو is a threat to our security and seeks to continue the war for as long as possible. یہ جو کام نیتن یاہو کر رہا ہے یہ دراصل ہماری سیکیورٹی کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے اور اس کی جو تمام کاروائیاں ہیں وہ صرف اور صرف اپنا اقتدار پر لانگ کرنے کے لیے ہیں. تو اندرونی طور پر کوئی، میں نے جیسے آپ کو بتایا نا، پوری دنیا میں کنڈیم کر رہی ہے کہ سویلینز کو اٹیک کیا ہے، تو سویلینز کو اٹیک کر کے تو کوئی جنگ نہیں جیتی جا سکتی ہے. اب اسرائیل کے ٹاپ میڈیا کے دو بیانات دیکھیے. Israeli steps in the north will increase the risk of a comprehensive war breaking out in entire region. یہ جو اسرائیل نے اقدام اٹھائے ہیں، ایک تو یہ کنفرم ہو رہا ہے کہ یہ comprehensive war کی طرف ہمیں لے کر جائیں گے. دوسرا، Israel steps on the northern border do not guarantee the return of the northern residents to their homes. اس سے یہ بالکل نہیں ہوگا کہ ہمارے جو سیٹلرز وہاں سے مائگریٹ ہو چکے ہیں اور ہمارا ڈکلیئرڈ وار گول یہ ہے کہ ہم ان ریزیڈنٹس کو واپس لانا چاہتے ہیں، ان سیٹلرز کو واپس لانا چاہتے ہیں، تو یہ ہونے والا نہیں ہے. یعنی نارتھ کی طرف جو ریالٹی ہے وہ بدلنے والی نہیں ہے اس حملے کے ساتھ. تو یہ تین بیانات ہم نے آپ کے سامنے رکھے کہ یہ حملہ صرف اور صرف ایک ٹیرر پھیلانے کے لیے اور اپنی ہیبت دکھانے کے لیے تھا اور اس کا ملٹریلی کوئی اچیومنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا آگے ناظرین چلیں تو سب سے بڑی خبر جو ہے وہ اس وقت یمن سے آ رہی ہے. ریزسٹنس اس وقت کیا تیاری کر رہی ہے؟ تو ریزسٹنس یہ تیاری کر رہی ہے، یمن نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ ایک جوائنٹ روم بنایا گیا ہے، کمانڈ سینٹر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، اور یہ پہلی بار ایسا بنا ہے اور تمام جو جنگجو تنظیموں کے کمانڈرز ہیں وہ یہاں پر بیٹھیں گے اور ایک آرگنائز سطح کے اوپر جنگ لڑی جائے گی. اب تک جتنی بھی جنگیں لڑی گئی ہیں، چاہے تمام ملکوں نے بھی مل کر حملہ کیا ہو، تو کبھی اتنا آرگنائزڈ اٹیک نہیں کیا گیا. یہی سب سے بڑی جو وار کے اندر مسٹیک رہی ہے حکمت عملی کے اندر، کہ چاہے جارڈن بھی حملہ آور ہے، سعودی عرب بھی حملہ آور ہے، مصر بھی حملہ آور ہے، لیکن پیچھے ایک جوائنٹ کمانڈ روم نہیں ہے، وہ سارے اپنے اپنے طور پر لڑ رہے ہیں. تو اس طرح آپ کی جو ساری فورس ہے وہ اس طرح کی آؤٹ پٹ کریٹ نہیں کر سکتی کیونکہ آپ ڈیوائیڈ ہو کر لڑ رہے ہیں، آپ کے پیچھے کوئی جوائنٹ ایکشن نہیں ہے. تو یہاں پر وہ جوائنٹ ایکشن جو ہے وہ بنایا گیا ہے. یہ اب تک کی بڑی خبر ہے. یمن ذرا دیکھیے، وی ہیو اے جوائنٹ آپریشنز روم بٹوین دا ایکسس لیڈر اینڈ کوآرڈینیشن از گوئنگ بٹوین دا یمنیز، عراقیز، سیرینز اینڈ ایرانینز ٹو تھارٹ دا زائنسٹ پروجیکٹ. ایرانینز بھی ہیں، شام بھی، لیبنان بھی، عراق بھی، یمن بھی، یہ تمام کے تمام. اور عراق میں صرف ایک تنظیم تو نہیں، عراق میں 3-4 ہیں، سیریا میں بھی کئی ایک تنظیمیں ہیں، اور ایون لیبنان میں صرف حزب اللہ نہیں ہے، اس کے علاوہ 2-3 اور تنظیمیں. تو یہ 10-15 جنگجو تنظیمیں بنتی ہیں. ان کا ایک جوائنٹ روم بنایا گیا ہے جس کو آپ ان کا کمانڈ سینٹر کہہ سکتے ہیں. اس کے تحت وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس جنگ کو ریجنل وار کو لڑنے جا رہے ہیں. دا اسرائیلی سائبر اگریشن آن لیبنان ایمز ٹو شفل دا کارڈز اینڈ پلنج دا ریجن انٹو اے کمپریہنسو وار. میں نے آپ کو بتایا نا کہ تمام اطراف سے یہ کنفرمیشن آ رحی ہے کہ اب یہ معاملہ ریجنل وار کی طرف چلا گیا ہے، کیونکہ اتنا بڑا اٹیک ہو گیا نا کہ سویلینز اتنی بڑی تعداد کے اندر نشانہ بن گئے ہیں. تو حزب اللہ کو اب اس کا بدلہ لینا ہے. اگر حزب اللہ کمپریہنسو وار نہیں بھی چھیڑتی تو بھی اس کو ایک بہت بڑے لیول کا اٹیک کرنا ہوگا، اور ساری بات ہے پھر اسرائیل کو اس کے آگے جواب دینا ہوگا. ٹھیک ہے، اور اسرائیل تو ویسے بھی تیاری کر کے بیٹھا ہوا ہے بڑی جنگ چھیڑنے کے لیے. تو اس لیے اب پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرح معاملہ جو ہے وہ اس وقت جا چکا ہے اس حملے کے بعد. We stand in solidarity with the Lebanese people led by the resistance led by حزب اللہ. ہم پوری طرح سے جو لیبنان کے عوام ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ خبر سامنے آ رہی ہے یمن سے. اچھا جارڈن کی 2 سٹیٹمنٹ دیکھیے. The most extremist Israeli government in Israel's history must be prevented from pursuing the region to the abyss. اسرائیل کی تاریخ کی یہ سب سے ظالم اور ایکسٹریمسٹ حکومت ہے اور یہ پورے ریجن کو تباہی کی طرف لے کر جا رہی ہے اور اس کو ہر صورت میں روکا جانا چاہیے. تو ٹھیک ہے، یہ بیانات اچھے ہیں اور بات بھی صحیح ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کے پریکٹیکل اقدامات کیا ہیں؟ آپ کے ہی ملک سے فوڈ سپلائی ہوتی رہی ہے اسرائیل کو، اور بھی بہت کچھ سپلائی ہوتا رہا ہے. آپ خفیہ میٹنگز کرتے ہیں اسرائیل کے ساتھ، لیکن پبلک میں آ کر کہتے ہیں، اس کو کنڈیم کرتے ہیں. تو پریکٹیکل تو ایکشن آپ نے کوئی نہیں لیا ہے. 11.5 مہینوں میں آپ کا کیا کردار رہا ہے غزہ کی یہ جارحیت رکوانے میں؟ اس درمیان آپ کے کتنے رابطے ہوئے اسرائیل کے ساتھ؟ اسرائیلی آفیشلز جو ہیں وہ مصر کا بھی دورہ کرتے رہتے ہیں، جارڈن میں بھی آتے رہتے ہیں اور باقی جگہ پہ جاتے رہتے ہیں. تو آپ تو ان کے ساتھ بیٹھ کر میٹنگز کرتے رہتے ہیں. آپ تو ایک نئے مڈل ایسٹ کا پلان کر چکے تھے. تو یہ باتیں جو ہے نا یہ معنی نہیں رکھتی ہیں.
باتیں حقیقت ہیں کہ ہونا یہی جا رہا ہے. تباہی اب آنے جا رہی ہے, لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں کہ روکنا چاہیے, تو وہ آپ کو روکنا چاہیے تھا نا. اور آپ ان کے بارڈر کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان کے اتحادی بنے ہوئے ہیں, تو آپ اتنا پریشر ان کے اوپر جو ہے نا پٹ نہیں کر سکے کہ وہ کم سے کم سیز فائر کر لیتے. تو اب پھر یہ تباہی تو سب کو بھگتنا پڑے گی. اسرائیل از پشنگ دا انٹائر ریجن ٹو دا برنک آف اے ریجنل وار. اچھا, اب ناظرین, المایدین نے رپورٹ جاری کی ہے, اس کی صرف 2 ہیڈ لائنز میں آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں. المایدین نے بتایا ہے کہ یہ ڈیوائسز کس طرح سے ایکسپلوڈ ہوئی, اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ ایسا مٹیریل تھا کہ اس کو ایئرپورٹس کے اوپر اس کو کنونشنلی تمام جو ان کی ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے ڈیٹیکٹ نہیں کیا جا سکتا تھا. ایون بہت سارے کنٹریز اپنی پوری ٹیکنالوجی استعمال کر کے بھی اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتے تھے. یہ اس طرح سے ہائیڈ کیا گیا تھا. اٹ واز ناٹ پاسبل فار دا اویلیبل ڈیٹیکشن ڈیوائسز ایون فار کنٹریز اینڈ انٹرنیشنل ایئرپورٹس ٹو ڈیٹیکٹ دا پلانٹڈ ایکسپلوسیو مٹیریلز اینڈ ود کمپلیکس ٹیکنیکس فار الگوریدم اسپیسیفک ٹو دس آپریشن. یہ بڑے طریقے سے ہائیڈ کیا گیا تھا, اور بڑی ایکسٹینسو لیول کی جو ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہیں اس کے ساتھ اس کو چھپایا گیا تھا. تو دنیا کے جو بڑے بڑے ایئرپورٹس ہیں وہاں پر جو اتنی جدید ٹیکنالوجی لگی ہوئی ہے وہ بھی اس ایکسپلوسیو مٹیریل کو جو ہے نا وہ ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتی تھی. تو یہ صرف حزب اللہ کا فیلئر نہیں ہے کہ ان کے سکینرز نے اس کو جو ہے وہ ڈیٹیکٹ نہیں کیا. یہ بنایا اس طرح سے گیا تھا کہ دنیا کے بہت سارے ممالک اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتے. دنیا کی شاید بڑی پاورز رشیا, چائنا, ان کے پاس جو جدید ٹیکنالوجی ہے شاید اس سے کر لیا جائے, لیکن یہ روایتی طور پر یہ پاسبل نہیں تھا. اور پھر انہوں نے بتایا کہ 4 سیکنڈز کے اندر یہ ایکسپلوژن ہوئی ہے. Within about 4 seconds after receiving the call sound with the written message, the device exploded automatically, whether in the face of a person who opened them or the person who didn't open them. جو ہی وہ کوڈ ریسیو ہوا اس کے 4 سیکنڈ کے اندر وہ ایکسپلوڈ ہو گیا, اور چاہے کسی نے اس کو اٹھایا اور اوپن کیا اس میسج کو یا نہیں کیا, لیکن وہ 4 سیکنڈ, یہ اتنا وقت تھا. تو بہت سارے لوگ جو استعمال کر رہے تھے ان کے ہاتھوں میں ایکسپلوڈ ہو گیا, یا جن کے کہیں پاس پڑا ہوا تھا اور انہوں نے فوراً اس کو اٹھایا, تو وہ 4 سیکنڈ کتنا ٹائم ہوتا ہے. تو اس طرح یہ معاملہ ہوا ہے. یہ نئی رپورٹ سامنے آئی ہے. تو یہ تازہ ترین اس وقت کی تفصیلات ہیں. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.